पैनिक अटैक आपकी शख्सियत की कमजोरी हरगिज नहीं। क्या कभी बैठे बैठे दिल तेज धड़कने लगता है? क्या कभी सांस पूरी नहीं आती हालांकि आप खतरे में भी नहीं होते? क्या कभी सीने में दबाव, हाथ में कपकपी, पसीना, चक्कर या बेचैनी एक साथ महसूस होती है? क्या कभी ऐसा लगता है कि जिस्म खतरे का अलार्म बजा रहा है मगर सामने कोई खतरा मौजूद ही नहीं? क्या आपने कभी सोचा है कि ये दिल का मसला है, गैस है, कमजोरी है या फिर पैनिक अटैक? क्या एंजाइटी और पैनिक अटैक एक ही चीज है या दोनों में कुछ फर्क है? क्या पैनिक अटैक अचानक आता है या उसके आने से पहले भी कुछ इशारे मिलते हैं? क्या हर घबराहट पैनिक अटैक होती है? क्या पैनिक अटैक के दौरान इंसान को समझ आता है कि ये पैनिक अटैक है? नादिर हेल्थ क्लिनिक में खुश आमदीद। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो बहुत आम है लेकिन अक्सर गलत समझा जाता है, और वो मौजू है एंजाइटी या पैनिक अटैक की पहचान। सबसे पहले एक बात जहन में रखें, एंजाइटी कोई कमजोरी नहीं, पैनिक अटैक कोई ड्रामा नहीं, और घबराहट का मतलब ये नहीं कि इंसान कम हौसला है। हमारा जिस्म बहुत समझदार निज़ाम है। जब उसे किसी खतरे, दबाव, परेशानी या गैर यकीनी सूरत हाल का एहसास होता है तो ये हमें अलर्ट करने की कोशिश करता है। कभी कभी ये अलर्ट होना फ़ायदेमंद होता है, जैसे इम्तिहान से पहले, किसी अहम मुलाकात से पहले, सफ़र से पहले या किसी बड़ी जिम्मेदारी के वक्त। लेकिन कभी कभी यही अलर्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है, हसास हो जाता है, और जिस्म ऐसी हालत में भी खतरे का सिग्नल देने लगता है जहां असल में कोई फौरी खतरा सिरे से मौजूद ही नहीं होता। आज हम इस कैफियत को डर के अंदाज में नहीं, समझ के अंदाज में देखेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एंजाइटी क्या है, पैनिक अटैक क्या है, दोनों में फ़र्क क्या है, जिस्म में कौन कौन सी अलामात आ सकती हैं, कौन कौन सी अलामात आम तौर पर पैनिक अटैक से मिलती जुलती होती हैं, और कब आपको डॉक्टर से मशवरा लाजमी करना चाहिए। एंजाइटी क्या है? एंजाइटी का सादा मतलब है जहन और जिस्म का ज़रूरत से ज़्यादा अलर्ट हो जाना, होशियार हो जाना। मिसाल के तौर पर आप किसी अहम काम के बारे में सोच रहे हैं, कोई माली परेशानी है, घर की जिम्मेदारी है, सेहत के बारे में फ़िक्र है, बच्चों का मुस्तकबिल है, काम का दबाव है, या कोई ऐसा मामला है जिसका नतीजा अभी वाज़े नहीं। ऐसे में इंसान के अंदर एक बेचैनी पैदा होती है। ये बेचैनी कभी हल्की होती है, कभी ज़्यादा। कभी दिल में घबराहट सी रहती है, कभी नींद मुतासिर हो जाती है, कभी छोटी छोटी बातों पर दिल तेज तेज धड़कने लगता है, कभी इंसान हर बार एक ही बात बार बार सोचता रहता है, कभी जिस्म थका हुआ महसूस होता है मगर दिमाग बंद नहीं होता। एंजाइटी में अक्सर कैफियत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती है। इंसान सोचता रहता है, फिक्र करता रहता है, जहन में सवालात चलते रहते हैं, जैसे कि अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा, मैं संभाल पाऊंगा या नहीं संभाल पाऊंगा, लोग क्या कहेंगे, मेरी सेहत ठीक है या मैं बीमार हूं, ये कैफियत दोबारा आ गई तो क्या होगा। ये वाली और ऐसी मुसलसल सोचें जिस्म को अलर्ट रखती हैं। जब जिस्म लंबे वक्त तक अलर्ट रहता है तो मुख्तलिफ जिस्मानी अलामात शुरू हो सकती हैं। पैनिक अटैक क्या है? अब पैनिक अटैक को समझते हैं। पैनिक अटैक उमूमन एक अचानक आने वाली शदीद घबराहट की लहर को कहते हैं। इंसान नॉर्मल बैठा होता है, काम कर रहा होता है, गाड़ी चला रहा होता है, बाजार में होता है या किसी महफिल में है, नमाज पढ़ रहा है, या सोते सोते अचानक उठ बैठता है और एकदम जिस्म में अजीब सी कैफियत शुरू हो जाती है। दिल तेज तेज धड़कने लगता है, सांसें तेज हो जाती हैं, बदल जाती है, यानी कि रिदम आउट हो जाता है, सीना भारी या टाइट महसूस होने लगता है, हाथों में कपकपी आ जाती है, पसीना आ सकता है, चक्कर आने शुरू हो जाते हैं, जिस्म में कमजोरी या हल्कापन भी महसूस हो सकता है। कभी हाथ पांव सुन्न हो जाते हैं, कभी ठंडे पड़ जाते हैं, और कभी ऐसा लगता है कि जिस्म कंट्रोल से ही बाहर जा रहा है। ये कैफियत बहुत इंटेंस हो सकती है, लेकिन इसको समझना नामुमकिन नहीं। पैनिक अटैक में जिस्म का हिफाजती निज़ाम अचानक तेजी से एक्टिव हो जाता है, जैसे गाड़ी का अलार्म अचानक बज उठे। जरूरी नहीं कि गाड़ी चोरी हो रही हो, मगर अलार्म मुसलसल बज रहा है। इसी तरह पैनिक अटैक में जिस्म डेंजर मोड में चला जाता है, हालांकि कई बार असल खतरा सिरे से मौजूद ही नहीं होता।
اینگزائٹی اور پینک اٹیک میں فرق، یہ ایک اہم بات ہے۔ اینگزائٹی اور پینک اٹیک میں فرق ہے کیا آخر؟ اینگزائٹی عموماً آہستہ آہستہ بڑھتی ہے اور پینک اٹیک اچانک ہوتا ہے۔ اینگزائٹی میں سوچیں زیادہ چل رہی ہوتی ہیں، پینک اٹیک میں جسمانی علامات زیادہ شدت سے محسوس ہوتی ہیں۔ اینگزائٹی میں انسان کو لگتا ہے کہ شاید کچھ ہو جائے گا، پینک اٹیک میں انسان کو لگتا ہے کہ ابھی کچھ ہو رہا ہے، دل کی دھڑکن رکتی محسوس ہوتی ہے، بعض اوقات بلکہ اکثر اوقات لگتا ہے کہ مجھے دل کا دورہ پڑنے والا ہے۔ اینگزائٹی دیر تک رہ سکتی ہے، پینک اٹیک ایک ایپیسوڈ کی طرح آتا ہے، اپنی شدت پر پہنچتا ہے پھر آہستہ آہستہ کم ہوتا ہے۔ اینگزائٹی میں فکر غالب ہوتی ہے، پینک اٹیک میں جسم کا الارم غالب محسوس ہوتا ہے۔ ایک آسان مثال سے اس کو سمجھیں کہ اینگزائٹی ایسے ہے جیسے موبائل کی بیٹری مسلسل ڈرین ہو رہی ہو، ڈسچارج ہو رہی ہو، جبکہ پینک اٹیک ایسے ہے جیسے موبائل اچانک لاؤڈ الارم بجانا شروع کر دے۔ دونوں کیفیتوں میں انسان کو ڈانٹنے، شرمندہ کرنے یا بس سوچنا چھوڑ دو یہ کہنے کے بجائے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور پینک اٹیک کی عام علامات کیا ہوتی ہیں؟ پینک اٹیک کی عام علامات کو آسان زبان میں سمجھتے ہیں۔ سب سے پہلی علامت ہو سکتی ہے دل کی دھڑکن کا تیز ہو جانا۔ مریض کہتا ہے ڈاکٹر صاحب دل ایسے دھڑک رہا ہے جیسے ابھی باہر آ جائے گا۔ دوسری علامت سانس بدل جانا، یعنی کہ جیسے نارمل سانس چل رہی ہوتی ہے اس طریقے سے سانس کا نہ چلنا۔ سانس چھوٹی محسوس ہو سکتی ہے، جیسے زبردستی سانس لی جا رہی ہو، ایسا لگ سکتا ہے کہ پوری ہوا اندر نہیں جا رہی، یعنی پوری سانس اندر نہیں جا رہی، یا باہر گہری سانس لینے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کچھ اس طریقے سے۔ تیسری علامت سینے میں دباؤ یا بوجھ محسوس ہونا، یہ کیفیت مریض کو پریشان کر سکتی ہے، اس لیے خاص طور پر پہلی بار ایسی علامات آئے تو ڈاکٹر سے اسسمنٹ ضروری ہے۔ چوتھی علامت کیا ہے کہ پسینہ آ سکتا ہے، کبھی ہاتھوں میں، کبھی چہرے پر، کبھی پورے جسم میں۔ پانچویں علامت کپ کپی یا اندرونی لرزش، کچھ لوگ کہتے ہیں مجھے باہر سے کپ کپی نہیں تھی مگر اندر سے جسم میرا کانپ رہا تھا، جس کو وہ سمجھ نہیں پا رہے ہوتے۔ چھٹی علامت چکر یا ہلکا پن محسوس ہونا، کبھی لگتا ہے کہ زمین ہل رہی ہے، کبھی لگتا ہے کہ بیلنس کمزور ہو گیا ہے۔ ساتویں علامت ہاتھ، پاؤں، ہونٹوں اور چہرے پر سنسناہٹ یا جھنجھناہٹ جیسی علامات۔ آٹھویں علامت پیٹ میں گڑبڑ ہونا، متلی، گیس یا واش روم جانے کی بار بار ضرورت پڑنا۔ اور نویں علامت جسم میں گرمی یا سردی کی لہر کا آنا۔ 10ویں علامت بے چینی کی شدید ویو، جس میں انسان کو ایک جگہ ٹک کر بیٹھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ تمام کی تمام علامات ضروری نہیں کہ ہر شخص میں ایک جیسی ہوں، کسی کو دل کی دھڑکن زیادہ محسوس ہوتی ہے، کسی کو سانس، کسی کو چکر، کسی کو پسینہ، اور کسی کو جسم میں عجیب سا ہلکا پن محسوس ہونا، اور کسی کو یہ تمام تر چیزیں ایک ساتھ بھی محسوس ہو سکتی ہیں۔ کیا ہر گھبراہٹ پینک اٹیک ہی ہوتی ہے؟ یہ سوال سب سے زیادہ پوچھا جاتا ہے۔ نہیں، ہر گھبراہٹ پینک اٹیک نہیں ہوتی۔ کبھی انسان تھکا ہوا بھی ہوتا ہے، کبھی نیند پورے نہیں ہوتی، کبھی چائے یا کافی کی زیادتی ہو جاتی ہے، یعنی کہ کیفین زیادہ لے لیتے ہیں، کبھی ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، پانی کم پیا ہو، کبھی شوگر لیول اوپر نیچے ہو سکتا ہے، کبھی بلڈ پریشر کی ریڈنگ بدل سکتی ہے، کبھی کبھی تھائرائیڈ کا مسئلہ بھی دھڑکن اور بے چینی جیسی علامات بڑھا سکتا ہے۔ اسی لیے بطور ڈاکٹر ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم مریض کی بات مکمل سنیں، اس کی ہسٹری لیں، ضرورت کے مطابق بیسک چیک اپ کریں اور پھر سمجھیں کہ یہ کیفیت کس طرف اشارہ کر رہی ہے۔ یہاں مقصد ڈرانا نہیں بلکہ درست پہچان کرانا ہے۔ اگر کسی مریض کو پہلی بار شدید طریقے سے سینے میں درد ہو، سانس زیادہ تکلیف دے، بے ہوشی جیسی کیفیت ہو، شدید کمزوری محسوس ہو یا کوئی ان یوزول سمٹمز ہوں تو میڈیکل ایویلویشن ضروری ہے، کیونکہ اچھا ڈاکٹر ہمیشہ پہلے سیفٹی کو دیکھتا ہے، پھر اینگزائٹی یا پینک اٹیک اس کی تشخیص کی طرف جاتا ہے۔ اب آسان الفاظ میں سمجھ لیں کہ پینک اٹیک کے دوران جسم میں کیا ہوتا ہے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ہمارے جسم میں ایک قدرتی حفاظتی نظام ہوتا ہے۔ جب جسم کو خطرے کا سگنل ملتا ہے تو یہ ہمیں فائٹ یا فلائٹ موڈ میں لے جاتا ہے، یعنی جسم تیار ہو جاتا ہے کہ یا تو خطرے کا سامنا کرنا ہے یا وہاں سے نکلنا ہے۔ اس دوران دل تیزی سے دھڑکتا ہے تاکہ جسم کو زیادہ سے زیادہ خون کی روانی ممکن ہو سکے۔ سانس تیز ہو جاتی ہے تاکہ اس کو آکسیجن زیادہ ملے۔ مسلز ٹینس ہو جاتے ہیں تاکہ جسم ایکشن کے لیے تیار ہو۔
دماغ الرٹ ہو جاتا ہے تاکہ خطرے پر فوکس کیا جا سکے، پسینہ آ سکتا ہے تاکہ جسم ٹمپریچر مینج کرے۔ یہ سب کچھ اصل خطرے کے وقت فائدہ مند ہوتا ہے، لیکن پینک اٹیک میں یہی نظام بغیر کسی واضح خطرے کے ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ یعنی مسئلہ یہ نہیں کہ جسم خراب ہے، بات یہ ہے کہ جسم کا الارم سسٹم زیادہ حساس ہو گیا ہے، زیادہ سینسیٹیو ہو گیا ہے۔ یہ انڈرسٹینڈنگ مریض کے لیے بہت مددگار ہوتی ہے، کیونکہ جب مریض سمجھتا ہے کہ میرے جسم میں ایک الارم رسپانس چل رہا ہے تو اس کی گھبراہٹ کم ہو سکتی ہے۔ پینک اٹیک آنے سے پہلے کون سے اشارے ملتے ہیں، اس کو بہت اچھی طریقے سے سمجھیں۔ کچھ لوگوں کو پینک اٹیک اچانک محسوس ہوتا ہے، لیکن غور کریں تو اس سے پہلے کچھ اشارے بھی مل رہے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر نیند کئی دن سے پوری نہیں ہو رہی ہوتی، ذہن مسلسل کسی مسئلے میں الجھا ہوا ہوتا ہے، کام کا دباؤ زیادہ ہوتا ہے، کسی ایونٹ، سفر، انٹرویو یا میٹنگ کا اسٹریس ہے، ہیلتھ انگزائٹی چل رہی ہے، زیادہ کیفین استعمال کر رہے ہیں آپ، کھانے کا وقت مناسب نہیں یا اس کا ٹائم کبھی کچھ ہے اور کبھی کچھ، جسم تھکا ہوا ہے مگر آرام نہیں مل رہا، انسان خود کو مسلسل پش کر رہا ہے۔ کئی بار جسم پینک اٹیک کے ذریعے یہ سگنل دیتا ہے کہ مجھے پاز چاہیے، آرام چاہیے، مجھے بیلنس چاہیے، مجھے توجہ چاہیے۔ اس سگنل کو دشمن نہ سمجھیں، اسے اپنے جسم کی زبان سمجھیں۔ اینگزائٹی اور پینک اٹیک کو پازیٹیو انداز میں کیسے سمجھائیں؟ جب مریض ہمارے پاس آتا ہے تو سب سے پہلے ری ایشورنس چاہیے، مگر صرف زبانی ری ایشورنس نہیں، میڈیکل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ساتھ ری ایشورنس۔ آپ مریض سے کہہ سکتے ہیں آپ کی کیفیت حقیقی ہے، میں اسے سنجیدگی سے لے رہا ہوں۔ یہ کیفیت بہت سارے لوگوں کو ہوتی ہے، آپ اکیلے نہیں ہیں۔ ہم پہلے میڈیکل کازز کو نہایت رسپانسبلٹی سے دیکھیں گے۔ اگر یہ اینگزائٹی یا پینک اٹیک ہے تو اس کے لیے بہت اچھے طریقے موجود ہیں۔ آپ کا جسم آپ کو سگنل دے رہا ہے، ہم اس سگنل کو سمجھیں گے۔ یہ کیفیت مینج ہو سکتی ہے، امپروو ہو سکتی ہے، اور اکثر لوگ ٹھیک رہنمائی سے بہت بہتر زندگی گزار سکتے ہیں۔ یہ جملے مریض کو حفاظت دیتے ہیں، طاقت دیتے ہیں، اور یہی مثبت طریقہ علاج ہے کسی ڈاکٹر کا اس کے مریض کے لیے۔ ڈرانا آسان ہے، سمجھانا ڈاکٹر کا اصل کام ہے۔ پینک اٹیک کے وقت مریض کو کیا سمجھانا چاہیے یا مریض کو کیا سمجھنا چاہیے؟ پینک اٹیک کے وقت انسان کو سب سے پہلے یہ یاد دلانے کی ضرورت ہے کہ یہ ایک ویو ہے، لہر آتی ہے، اوپر جاتی ہے، پھر نیچے آتی ہے۔ اس وقت اپنے آپ سے آہستہ آہستہ کہیں کہ یہ ایک پینک ویو ہو سکتی ہے، میں گھبرا نہیں رہا، میرا جسم الارم موڈ میں ہے، میں اپنی سانس کو آہستہ کر سکتا ہوں، میں اس کیفیت کو آبزرو کر سکتا ہوں، یہ ویو گزر جائے گی، مجھے اپنے جسم سے لڑنا نہیں، اسے کام سگنل دینا ہے۔ سانس کو آہستہ کرنا یہ بھی ہیلپ فل ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر ناک سے آہستہ آہستہ سانس اندر لیں، چند لمحے روکیں، پھر منہ سے آہستہ آہستہ سانس کو باہر نکالیں۔ ساتھ ہی اپنے ماحول پر بھی فوکس کریں۔ کمرے میں موجود 5 چیزوں کو دیکھیں، جیسے کہ آوازوں کو نوٹس کریں، 3 چیزوں کو ٹچ کر کے دیکھیں، 2 کسی قسم کی اسمیلز پر دھیان دیں، 1 پازیٹیو جملہ خود سے کہیں۔ یہ گراؤنڈنگ ٹیکنیک دماغ کو دوبارہ پریزنٹ موڈ میں لانے میں نہایت مدد دے گی۔ اب سب سے اہم حصہ کہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس کب جانا چاہیے۔ جیسے کہ اگر کسی شخص کو پہلی بار پینک اٹیک جیسی کیفیت ہوئی ہے تو بہتر ہے کہ وہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرے، خاص طور پر جب اس کو سینے میں درد محسوس ہو رہا ہو، سانس کی تکلیف ہو، بے ہوشی جیسی کیفیت محسوس ہوتی ہو، بہت زیادہ کمزوری محسوس ہو رہی ہو، دل کی بیماری کی ہسٹری رہی ہو، بلڈ پریشر رہا ہو یا ڈائبٹیز ہو، یا تھائرائیڈ یا اس کے علاوہ کوئی میڈیکل کنڈیشن بھی موجود ہو۔ اگر یہ ایپیسوڈز بار بار آ رہے ہیں اور انسان گھر سے نکلنے سے ڈرنے لگا ہے، اگر آفس، ریلیشن شپس، سلیپ یا ڈیلی روٹین متاثر ہو رہی ہے، اگر مریض ہر بار ایمرجنسی میں جانے پر مجبور ہو رہا ہے یا اسے ہر وقت اگلے اٹیک کا خوف رہتا ہو، تو پھر پروفیشنل ہیلپ بہت مدد دیتی ہے۔ ٹریٹمنٹ میں سے کاؤنسلنگ، بریتھنگ ٹیکنیکس، لائف سٹائل کریکشن، سلیپ مینجمنٹ، اسٹریس مینجمنٹ اور ضرورت کے مطابق میڈیسن بھی شامل ہو سکتی ہیں۔ میڈیسن ہر شخص کے لیے ضروری نہیں ہوتی، مگر کچھ مریضوں میں بہت مددگار بھی ثابت ہوتی ہے۔ ہم یہ فیصلہ یا دوسرے ڈاکٹر مریض کی کنڈیشن دیکھ کر کرتے ہیں، خود سے میڈیسن شروع یا بند نہیں کرنی چاہیے۔
लाइफ स्टाइल में मस्बत तब्दीलियां क्या हो सकती हैं, यानी कि पॉजिटिविटी क्या हो सकती है आपकी लाइफ स्टाइल में। एंजाइटी और पैनिक अटैक की मैनेजमेंट में लाइफ स्टाइल बहुत ही अहम किरदार अदा करता है। सबसे पहले नंबर पर नींद का पूरा होना। नींद जिस्म का रिपेयर सिस्टम है। अगर नींद मुसलसल खराब है तो नर्वस सिस्टम ज्यादा हसास हो जाता है, सेंसिटिव हो जाता है। दूसरी चीज, आपकी रूटीन। बेतरतीब रूटीन जिस्म को कंफ्यूज रखती है। कोशिश करें कि खाना, सोना, उठना और काम का वक्त कुछ हद तक बैलेंस्ड हो। तीसरी चीज है कैफीन। चाय, कॉफी, एनर्जी ड्रिंक्स या निकोटीन कुछ लोगों में धड़कन और बेचैनी बढ़ा सकते हैं। हर शख्स में नहीं, मगर सेंसिटिव लोगों में असर ज्यादा हो सकता है। चौथी चीज, फिजिकल एक्टिविटी। हल्की वॉक या स्ट्रेचिंग सिस्टम को रेगुलेट करने में मदद देती है। जरूरी नहीं कि जिम ही जाएं, रेगुलर मूवमेंट भी बहुत फायदा देती है। पांचवी चीज, ब्रीथिंग प्रैक्टिस, यानी कि सांस की मशकें। रोजाना चंद मिनट स्लो ब्रीथिंग की आदत पैनिक अटैक के वक्त भी मदद देती है। छठी चीज, बातें करना। अपनी कैफियत को किसी ट्रस्टेड शख्स या प्रोफेशनल से शेयर करना बहुत हेल्पफुल होता है। खामोशी अक्सर एंजाइटी को बढ़ाती है, बात करना उसे स्ट्रक्चर देता है। सातवीं चीज है खुद का ख्याल रखना। अपने आप को बुरा भला ना कहें। ये ना कहें कि मैं कमजोर हूं, या ऐसा सोचे भी ना कि मैं कमजोर हूं। ये कहें मेरा जिस्म स्ट्रेस का सिग्नल दे रहा है, मैं इसकी केयर करूंगा। अब मरीजों के लिए एक अहम पैगाम। अगर आपको एंजाइटी या पैनिक अटैक होता है तो याद रखें कि आप अकेले नहीं हैं। आपकी कैफियत हकीकी है, ये समझ में आने वाली कैफियत है। इसके लिए मदद भी मौजूद है, और बहुत से लोग सही गाइडेंस से अपनी जिंदगी दोबारा बैलेंस तरीके से गुजार रहे हैं। ये भी याद रखें कि हर सिम्टम को इग्नोर करना ठीक नहीं, और हर सिम्टम से खौफजदा हो जाना भी ठीक नहीं। दुरुस्त रास्ता यह है कि सिम्टम्स को समझा जाए, जरूरत हो तो मेडिकल चेकअप करवाया जाए, और फिर मुनासिब प्लान बनाया जाए। तो आज हमने समझा कि एंजाइटी और पैनिक अटैक क्या है, दोनों में फ़र्क क्या है, पैनिक अटैक की आम अलामात क्या हो सकती हैं, जिस्म में अलार्म रिस्पॉन्स कैसे चलता है, और मरीज को पॉजिटिव अंदाज में कैसे गाइड किया जा सकता है। आखिर में एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, पैनिक अटैक आपकी शख्सियत की कमज़ोरी हरगिज़ नहीं, यह आपके जिस्म का सिर्फ एक सिग्नल है, और जब सिग्नल को समझ लिया जाए तो आगे का रास्ता आसान हो जाता है। अगर आपको ऐसी अलामात बार बार महसूस होती हैं तो किसी क्वालिफाइड डॉक्टर या मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल से ज़रूर मशवरा करें। सही तशखीस, सही रहनुमाई और थोड़े से लाइफस्टाइल इंप्रूवमेंट के साथ बहुत ज़्यादा फ़र्क आ सकता है। अपना ख्याल रखें, अपने जहन का भी ख्याल रखें, और अपने जिस्म की आवाज़ को समझने की कोशिश करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो को दूसरों के फ़ायदे के लिए शेयर करें। नादिर हेल्थ क्लिनिक से मुझे इजाज़त दें। मिलते हैं अगली किसी मालूमाती वीडियो में। मुझे यकीन है कि इस वीडियो से आपने कुछ न कुछ ज़रूर सीखा होगा, समझा होगा।